माइन ऑफ नॉलेज के मौजूद सामीन अस्सलाम वालेकुम। माइकल गैल्प की किताब हाउ टू थिंक लाइक डाविंची के खुलासे की दूसरी किस्म में हम डाविंची और आइंस्टाइन की तरह ज़हीन तरीन बनने के 3 असूल तफसील से बयान करेंगे। एक क्यूरोसिटा, दूसरा डेमोस्ट्रेज़ोनी और तीसरा कॉर्पोरेलेटा। आइए देखते हैं। क्यूरोसिटी का असूल सीखने की जस्तजू या नए तजुर्बात और उलूम सीखने के लिए तैयार रहने से मुताल्लिक रहनुमाई और मशक़ें बयान करता है। डेमोस्ट्रेज़ोनी का असूल ज़ाती तजुर्बात से सीखने के लिए रहनुमाई और मशक़ें बयान करता है, और कॉर्पोरेलेटे का असूल जहन और जिस्म के दरमियान तवाज़ुन और हम आहंगी पैदा करने की रहनुमाई और मशक़ें बयान करता है। आइए क्यूरोसिटी के असूल को तफसील से सुनते हैं। सामीन इकराम, हमारे अंदर एक पोशीदा सलाहियत तजस्सुस की सलाहियत मौजूद है जो खोज कर निकालनी पड़ती है। इसके लिए पहला काम ये करना है कि सवालात करने हैं। ये तमाम उम्र चकरा देने वाले सवालात करके सबको हैरान और परेशान करते रहने वाला असूल है। लेनार्डो ज़िंदगी भर सच और ख़ूबसूरती की तलाश में रहा, जिसकी वजह से उसका तजस्सुस बढ़ता गया। अब ना तजस्सुस या क्यूरियोसिटी बढ़ाने के लिए आप एक तरीका ये अपना सकते हैं कि चीज़ों को मुख्तलिफ पहलुओं और ज़ावियों से देखना शुरू कीजिए। एक ही पहलू या जवाब को काफ़ी ना समझिए। ये बहुत सोच समझ के अपना नज़रिया वज़ा करने वाला असूल है। तजस्सुस पैदा करने के लिए एक आसान मशक़ ये है कि ख़ुद से पूछें कि आप किस कदर मुतजस्सिस शख्सियत के हामिल हैं। कुछ और लोगों की तलाश करें जो आपसे ज़्यादा मुतजस्सिस हों, और इस तजस्सुस की वजह से कैसे वो आपसे बेहतर हैं ये नोट करें। तजस्सुस बढ़ाने की एक और मशक़ नोटबुक का इस्तेमाल है। एक नोटबुक या जर्नल रखें जिसमें अपने जहन में आने वाले सवालात लिखना शुरू करें। अपने तजुर्बात, अपने मुशाहिदात, लतीफ़े और ख्वाब सब लिख डालें। जहन में जो आता जाए आज़ादी से लिखें। मुश्तमिल ख़यालात हों या मुंतशिर, परवाह किए बगैर लिखें। सवाल लिखें, 100 सवाल। जो सब्जेक्ट या चीज़ आपको अहम लगे उस पर 100 सवाल लिखें। ये काम एक ही नशिस्त में करें। फिर उन सवालात पर गौर करें और 10 अहम तरीन सवालात अलग कर लें। अगली मशक़ खुद से सवाल करें। ये ताकतवर सवालात आपके तजस्सुस और ज़हानत बढ़ाने में जादुई असर करेंगे। खुद से सवाल करें कि मैं कब कुदरती तौर पर ख़ुद को महसूस करता हूँ, अपनी बीइंग को महसूस करता हूँ। वो कौन से काम, लोग और जगह हैं जो आपको आप महसूस करवाते हैं। दूसरा सवाल खुद से करें कि वो क्या चीज़ है जो मैं आज से करना बंद कर दूं तो मेरी ज़िंदगी बेहतर बन जाएगी। ये सवाल भी खुद से करें कि वो कौन सा काम है जो मैं नया शुरू करूं कि मेरी ज़िंदगी बेहतरीन हो जाएगी। खुद से पूछें कि आपका बड़ा टैलेंट कौन सा है। खुद से पूछें कि आपको क्या पसंद है। अगर डॉक्टर, इंजीनियर, मैथ्स, बायोलॉजी, फ़िज़िक्स पसंद नहीं तो ज़रूरी नहीं कि वही पढ़ा जाए। तारीख़, जर्नलिज़म, सियासत, जिसमें आपकी दिलचस्पी हो वो कैरियर बनाएं और उसमें बेहतरीन बने। जिस फील्ड को चुनें उसके टॉप पर पहुंचने का मकसद जहन में रखें। जैसे पेब्लो पिकासो की माँ उसे कहा करती थी कि सिपाही बनो तो सिपह सलार बनो, अगर डॉक्टर बनो तो सर्जन बनना, तो वो पेब्लो पिकासो बना। मुसव्विरों में अजीम तरीन मुसव्विर जो पेशे या बिज़नेस आपका पसंदीदा हो उन्हीं को कमाई का ज़रिया बनाएं, और इस फील्ड में कमाने के तरीके तलाश करें। खुद से सवाल करें कि मेरा आइडियल और रहनुमा कौन है जिससे मैं बहुत मुतासिर हूँ। मैं कैसे लोगों की बेहतरीन खिदमत कर सकता हूँ। मेरी शदीद ख्वाहिश क्या है, दूसरे मेरे बारे में क्या महसूस करते होंगे। मेरी ज़िंदगी की नेमतें कौन सी हैं, मैं अपने बाद क्या विरसा छोड़कर इस दुनिया से जाऊँगा। इन सवालात को लिख लें रोज़ाना और एक मकसद या टॉपिक पर सोचें, और 10 सवालात डाविंची की ज़िंदगी और 10 सवालात अपनी ज़िंदगी पर लिखें। अपने हर सवाल का जवाब लिखें और उस पर 10 मिनट तक गौर करें। अपने पसंदीदा हिस्से पर फोकस करें। आप अपने सवालात को बेहतर बना के बेहतर तौर पर मसाइल हल कर सकते हैं, बजाय अच्छे जवाब पे तवज्जो देने के। अच्छे सवाल पे तवज्जो दें। सादा और अजीब सवालात करने से ना घबराएं। अक्सर नई ईजादात सवालात से ही वजूद में आती हैं, जैसे कि क्या होता है अगर बला बला। अपने मशगलों की फहरिस्त तरतीब दें और उनके फ़ायदे लिखें। रोज़ाना की बुनियाद पर जवाब लिखें और अपनी EQ बढ़ाएं। दूसरा असूल है डेमोस्ट्रेज़ोनी। इसको तफसील में बयान करते हैं। अपने और दूसरों के ख़यालात को तजुर्बात और असर ख़यालात की कसौटी पर परखें। जान लें, डाविंची के बकौल सबसे बड़ा धोखा इंसान को उसकी अपनी राय और ख़यालात देते हैं।
خیالات اور رائے تجربات کی کسوٹی پر پرکھنے کے لیے کچھ ٹپس اور مشقیں یہ ہیں۔ خود سے پوچھیں کہ آپ راسخ خیالات دراصل آپ ہی کے خیالات ہیں؟ کیا آپ اپنے ایک آزاد سوچنے والے ہیں یا کسی کے خیالات چرا کے ان پر عمل کرنے والے ہیں؟ خود سے سوال کیجئے کہ آخر بار کب آپ نے اپنا پرانا راسخ عقیدہ تبدیل کیا ہے۔ آپ کے خیال میں کون اصل آزاد سوچنے والا ہے جس کے خیالات خالد اسی کے ذہن سے پھوٹتے ہیں، اور اس کے وہ خیالات کیسے خالص اسی کے ہیں؟ خود سے مکالمہ کیجئے کہ آیا آپ اپنی غلطیوں سے کتنا سیکھتے ہیں، تھوڑا بہت یا زیادہ؟ اپنے جرنل یا ڈائری میں اپنی زندگی 5 سے 10 اہم ترین تجربات تحریر کیجئے۔ آپ نے ہر ایک سے کیا سیکھا؟ آپ ان تجربات کو کیسے اپنی زندگی میں روزمرہ استعمال کرتے ہیں ان سے سیکھ کر؟ کون سا تجربہ سب سے اہم ہے اور کیسے اس تجربے نے آپ کے احساسات کو رنگینی بخشی؟ کیا آپ ان احساسات کو دوبارہ سوچ یا محسوس کر سکتے ہیں؟ اپنے ذرائع کھنگالیں معلومات کے۔ 3 رائے چن لیں، 3 نظریے اور 3 خیالات جو آپ انسان کی فطرت، مذہب، ثقافت، لسانیت، زندگی اور فنون وغیرہ پر رکھتے ہیں۔ خود سے پوچھیں آپ نے یہ خیال یا نظریہ کیسے وضع کیا اور کس قدر مضبوطی سے آپ اس پر کاربند ہیں، اور ان کو بدلنے کے لیے کیا کرنا ہوگا، کیا یہ بدل سکتے ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ یہ بھی لکھیں کہ آپ کن چیزوں سے متاثر ہوتے ہیں۔ اپنے مضبوط ترین عقیدے اور رائے کے لیے دلیل تلاش کیجیے۔ سوچئے کہ آپ کیسے یہ نظریہ یا عقیدہ بدل جاتا اگر آپ کسی اور ملک، جنس یا نسل سے تعلق رکھتے۔ کہیں آپ ان بنیادوں پہ اپنے خیالات میں متعصب تو نہیں؟ غور کیجیے کہ آپ کے عقائد و نظریات پر بیرونی عوامل کا کتنا عمل دخل ہے۔ تجزیہ کیجیے کہ کیا حکمت عملی اور طریقہ کار انٹرنیٹ اور میگزین کے ذریعے اختیار کرتا ہے میڈیا، اور کون سا ذریعہ ان کا آپ کو زیادہ متاثر کرتا ہے۔ نیز اشتہارات کون سے اچھے ہوتے ہیں اور کیسے یہ اشتہارات آپ کو ماضی میں متاثر کرتے آئے ہیں۔ اپنی ماضی کی غلطیاں لکھیں اور سوچیں کہ آپ نے ان سے کیا سیکھا۔ یہ بھی سوچیں کہ آپ کیا ایسا نیا کر سکتے ہیں جو ممتاز ہو اور غلطیوں سے مبرہ ہو۔ خود کلامی کریں اور لکھیں کہ آپ اپنی خامی پر کیسے قابو پا سکتے ہیں۔ جیسے اگر آپ اسٹیج پر تقریر سے گھبراتے ہیں تو لکھیں میں اسٹیج پر تقریر سے گھبرانا صرف محسوس کرتا ہوں، بلکہ دراصل میں اسٹیج پر بالکل نہیں گھبراتا ہوں تقریر کرنے سے۔ لوگوں کی خامیوں اور رویوں کے بارے میں سوچیں جو آپ کو پسند نہیں، اور تہیہ کر لیں کہ آپ ان خامیوں اور رویوں کو اپنی زندگی میں برداشت نہیں کریں گے، نہ خود کے لیے نہ دوسروں کے لیے۔ خود نہ یہ کام کریں گے نہ دوسروں سے برداشت کریں گے اپنے لیے۔ اور ان رویوں اور خامیوں سے آپ نے کیا سیکھا، یہ بھی اپنے آپ سے پوچھیں۔ تیسرا اصول کارپوریلیٹا۔ ڈاونچی طاقتور، خوبصورت اور وجیح شخصیت کا مالک تھا۔ اپنی فنی اور سائنسی ذہانت کے ساتھ ساتھ اس نے اچھا کھانے کی اہمیت پر زور دیا۔ وہ سبزی خور تھا اور جسمانی طور پہ تیز تر تھا۔ جسمانی صحت اچھی خوراک سے اور ذہنی صحت ذہن کی اچھی خوراک یعنی مطالعے اور اچھے خیالات سے حاصل ہوتی ہے۔ جان لیں آپ کے ذہن باغ ہیں جن میں آپ اچھے خیالات اور نظریات بونے سے پھول اور پھل پا سکتے ہیں، جبکہ اس میں برے نظریات اور خیالات بونے سے جھاڑیاں اور خودرو جنگلی پودے ملتے ہیں۔ لہذا جسم کی صحت جسم میں داخل ہونے والی غذا کو صحت بخش بنا کے، اور ذہنی صحت ذہن میں داخل ہونے والے خیالات و نظریات کے ذریعے حاصل کی جا سکتی ہے۔ ذہنی اور جسمانی صحت کے لیے ڈاونچی کی زندگی سے اہم سانس کی مشقیں اور ورزش کے ذریعے اپنی ذہنی اور جسمانی صحت بہتر بنائی جا سکتی ہے، اور یوں اپنی توانائی اور ذہنی کارکردگی بہتر بنا کے کامیابی حاصل کی جا سکتی ہے۔ اچھی خوراک استعمال کریں، غیر ریفائنڈ اور غیر پروسیس شدہ۔ چینی کم کر دیں اور گوشت کم کر دیں۔ کھانے کو بجائے جلد بازی اور جھنجھٹ سمجھنے کے لیے ایک شکرگزاری اور خوشگوار احساس اور تجربے کے طور پہ استعمال کریں۔ معتدل خوراک استعمال کریں، بیلنس ڈائٹ، اور بجائے کھانے کے لیے زندہ رہنے کے لیے ضرورتاً کھانا کھائیں۔ زیادہ تر کھڑا رہنے کی کوشش کریں اور چلتے پھرتے رہیں، الرٹ رہیں، بیٹھے ہوں یا کھڑے ہوں۔ مستقل واک کی عادت بنائیں، اچانک نہ تو کھڑے ہوں نہ اچانک پوزیشن بدل کر بیٹھ جائیں۔ دماغ کے دونوں حصوں کو بیک وقت استعمال کرنے کی تکنیک استعمال کریں، جیسے دونوں ہاتھوں کو بیک وقت استعمال کریں، مگر اکثر کام سیدھے ہاتھ سے ہی کریں۔ دونوں ہاتھوں سے بیک وقت لکھائی کرنا سیکھیں۔ یہ کچھ ٹپس اور ٹیکنیکس ہیں جو اس کتاب کے اندر دی گئی ہیں۔ مزید معلومات کے لیے اور مزید اقساط کے لیے ہماری ویڈیو دیکھتے رہیں۔ ہماری اگلی اقساط میں
ہم آپ کو مزید اصول بیان کریں گے، لہٰذا ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کر لیجیے۔